مرتبہ پھر احتجاج گاہ میں تبدیل، پنجاب اسمبلی کے سامنے مظاہرین کا پڑاؤ، نابینا افراد بھی اپنا حق لینے چیرنگ کراس پہنچے، مطالبات کے حق میں دھرنا، نابینا افراد کی بڑی تعداد میں شرکت۔ سروس سٹرکچر، پے اسکیل کی اپ گریڈیشن اور مستقلی کا مطالبہ، لیڈی ہیلتھ ورکرز کا پنجاب اسمبلی کے سامنے دھرنا جاری، مظاہرین کے اے سی سٹی سے مذاکرات ناکام، احتجاج اور دھرنے کے باعث ٹریفک کا دھڑن تختہ، روڈ بند، مظاہرین کے گزرنے والوں سے تہ کلامی، سراپا احتجاج، لیڈی ہیلتھ ورکرز موٹر سائیکل سواروں سے الجھنے لگیں، ڈنڈے لے کر چڑھ دوڑیں، شہری نے بھاگ کر جان بچائی، مال روڈ کے اطراف میں سڑکوں پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں، ایمبولنس بھی ٹریفک میں پھنسی رہی۔ ایسوسیشن آف گورنمنٹ انجینئرز بھی مطالبات کے لیے سڑکوں پر، اریگیشن سیکرٹریٹ سے پنجاب اسمبلی کی جانب ریلی، تنخواہوں کی منصفانہ تقسیم اور ٹیکنیکل الاؤنس بحال کرنے کا مطالبہ، حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی، کلنگ چوڑ ہڑتال کے باوجود مطالبات نہ مانے گئے تو 27 مارچ کو دھرنا دیں گے، مظاہرین نے دھرنا ختم کر دیا۔ یہ دھرنا نہیں بلکہ اس میں سیاسی مقاصد کار فرما ہے، مجھے ہیلتھ ورکرز میں سے ایک خاتون نے دھمکی بھی دی تھی، سب کام ہونے کے باوجود دھرنا سمجھ سے بالا تر، سروس سٹرکچر کی فہرستیں مکمل ہو چکی ہیں، وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد کی لاہور نیوز سے گفتگو۔ مشتاق سکھیرا کو بلوچستان سے راتوں رات کیوں لایا گیا؟ سانحہ مرل ٹاؤن کی اطلاع آپ کو 9:30 بجے ملی، پولیس کو کیوں نہ روکا؟ پولیس نہ رکی تو بطور وزیر اعلیٰ کیا کارروائی کی؟ خرم نواز گنڈا پور اور فیاض وڑائچ کو بلوا کر طاہر القادری کو پاکستان آنے سے کیوں روکا؟ جے آئی ٹی کے شہباز شریف سے سوال۔ سانحہ مرل ٹاؤن منصوبہ بندی کی وجہ سے پیش نہیں آیا، واقعہ مظاہرین اور پولیس کے جھگڑے کا نتیجہ ہے، مجھ پر لگے تمام الزامات بے بنیاد ہیں، شہباز شریف کا جے آئی ٹی کو دیا گیا بیان، نواز شریف بھی شامل تفتیش، کوٹ لکھپت جیل میں قید سابق وزیراعظم کا آج بیان ریکارڈ نہیں کیا جا سکا، کل نواز شریف کا بیان ریکارڈ کیے جانے کا امکان۔ محکمہ بلدیات کی ہفتہ صفائی مہم کا آغاز، وزیر قانون اور ڈی سی لاہور نے ڈی سی یونیورسٹی میں افتتاح کیا، بشارت راجہ اور صالحہ سعید نے جھاڑو بھی لگایا، بشارت راجہ بولے شہر لاہور کو صاف ستھرا بنائیں گے، دیہات میں بھی کلین اینڈ گرین مہم کا آغاز ہوگا، ہمیں اپنے ارد گرد بھی ماحول کو صاف رکھنا ہوگا۔ گرین مہم میں بلدیاتی نمائندوں کا بھی صفایا، صفائی مہم میں میئر اور ڈپٹی میئرز نظر انداز، محکمہ بلدیات نے بلدیہ عثمہ اور ایل ڈبلیو ایم سی کے وسائل خود استعمال کرنا شروع کر دیے، ڈپٹی میئرز کہتے ہیں 274 یو سی کے چیئرمین کا مینڈیٹ چرایا جا رہا ہے، عوامی نمائندوں سے زیادتی برداشت نہیں کی جائے گی، کلین اینڈ گرین مہم کے نام پر حقوق سلب نہ کیے جائیں ڈپٹی میئرز۔ بلدیہ عثمہ اور محکمہ بلدیات کی آپسی چپکلش کا خمیازہ عوام بھگتنے پر مجبور ہیں، 7 ماہ گزر گئے، 400 ترقیاتی اسکیموں کی منظوری نہ مل سکی، سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، گلی محلوں میں مسائل کی بھرمار، میئر لاہور نے محکمہ بلدیات کے طرز عمل کو غیر قانونی قرار دے دیا۔